بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو, کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہاد, امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی اور آسانیاں پیدا فرمائے. گائے لے کے ساہیوال کراس میں, بڑے قد کاٹ کی گائے ہے اور بڑی مناسب قیمت میں ہے. اگر کوئی بھائی پسند فرمائے تو گائے کا ماشاءاللہ آپ تھن چڑا دیکھ لیں, سینگ دیکھ لیں اس کے. تیسری بار اس نے ڈیلیور کیا ہے اور پیچھے اس کے بچڑا ہے. 8 kg دودھ دے رہی ہے دو ٹائم کا 8 kg دودھ آپ کو پورا کروائیں گے. امتیاز بھائی لڈن سٹی, ضلع وہاڑی, ڈسٹرکٹ ملتان کے قریب ہے ان کا فارم. وہاڑی سٹی ہے ضلع, ان کو وہاڑی لگتا ہے, ویسے لڈن سٹی ہے. گائے کا ماشاءاللہ پرنٹ بھی پیارا ہے, تھنچڑا بھی پیارا ہے. تیسرا سوا ہے پیچھے, بچھڑا ہے پیچھے, اور 8 kg دودھ دو ٹائم کا بتا رہے ہیں. 4 kg ایک ٹائم, 4 kg ایک ٹائم, اور اس کی جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں امتیاز بھائی وہ کر رہے ہیں صرف 135,000 روپیہ. 135,000 روپیہ اس کی قیمت ہے, ڈیمانڈ ہے اس کی. باقی اس میں کوئی ہلکی پھلکی گنجائش بھی ہو سکتی ہے, بہت زیادہ گنجائش نہیں ہو سکتی. باقی آپ فائنل پرائز, کارگو کا طریقہ کار, اس کے مزید فوٹوز ویڈیوز ساری ڈیٹیل آپ کو جو ہے نا امتیاز بھائی دیں گے. بہترین آدمی ہیں, جابر آدمی ہیں, بہترین پیارا آدمی ہے. اگر کوئی جانور آپ کو پسند آ جائے تو اپنی پیمنٹ بے فکر ہو کے آپ اپنی امتیاز بھائی کے اکاؤنٹ میں لگوائیں, آپ کی پیمنٹ کہیں نہیں جائے گی. آپ کی پیمنٹ ایسے ہی ہے جیسے بینک میں پڑی ہے, کوئی ٹینشن نہیں ہے. تسلی آپ اپنی لازمی کریں, جانور کی ہر طرح کی جو گارنٹی ہے یہ امتیاز بھائی کے دروازے تک ہے.